لب پہ کیا دعا ہے، کس لب پہ کیا دعا ہے، سرکار جانتے ہیں کس کے دلوں میں کیا ہے، سرکار جانتے ہیں، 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 مردہ ہے یا کہ زندہ، بچی ہے یا کہ بچہ، پختہ ہے یا کہ کچا، اور کس کا ہے یہ نطفہ، کس کو بھلا خبر ہے، کس کو بھلا خبر ہے، مجبور ہر بشر ہے، ماں کے شکم میں کیا ہے، سرکار جانتے ہیں، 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 شاخِ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں، میت کی ہر سزا کو پل بھر میں ٹالتے ہیں، مردہ ہے کس جگہ کا، مردہ ہے کس جگہ کا، مردہ ہے کس جگہ کا، کیا اس کا ماجرا ہے، قبروں میں حال کیا ہے، سرکار جانتے ہیں، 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 معراج کا سفر ہے، سرکار جا رہے ہیں، اور لالا مکان پہنچ کر تشریف لا رہے ہیں، میرا کا سفر ہے، سرکار جا رہے ہیں، اور لالا مکان پہنچ کر تشریف لا رہے ہیں، میرا ہے حقیقت ایمان ہے یہ، ورنہ پردے میں کیا رکھا ہے، سرکار جانتے ہیں، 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 سدرہ پہ لے کے پہنچے جبریل ساتھ چھوڑے، مجھ کو نہ کچھ پتا ہے، کہتے ہیں ہاتھ جوڑے، سدرہ پہ لے کے پہنچے جبریل ساتھ چھوڑے، مجھ کو نہ
کچھ پتا ہے، کہتے ہیں ہاتھ جوڑے آگے حضور جا جائے، اے میرے انتہا ہے سدرا کے آگے کیا ہے، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار جانتے ہیں، سرکار